پہلی مرتبہ ڈیرہ بگٹی کے ان علاقوں میں پولیو ورکر پہنچے ہیں اور وہاں کے 20 خاندانوں کے بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے گئے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر ڈیرہ بگٹی ذوالفقار کرا سے ہماری بات ہوئی، ان کا کہنا تھا کہ وہاں کے مقامی لوگوں نے ہم سے رابطہ کیا اور ہمیں پتہ چلا کہ 10-12 سال سے زیادہ عرصہ ہو چکا ہے ان علاقوں تک پولیو ورکر نہیں جا رہے تھے۔ خدشہ یہ بھی ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اگر وہاں پہ اتنے سال سے اگر پولیو ورکر نہیں پہنچے تو شاید وہاں پہ جو بچے ہیں وہ معذور بھی ہوئے ہوں گے۔ اس حوالے سے مزید تحقیقات ڈپٹی کمشنر ڈیرہ بگٹی کر رہے ہیں۔